Ya Aba Abdillah, Ya Aba Abdillah. پیچھے ہیں یا کھڑے ہیں وہ پہلے مجلس کی خوشی رہے ہیں اور مجلس کا حصہ بن جائے. میری گزارش ہے جو لوگ پیچھے ہیں وہ آگے تشریف لے آئیں. دو اشعار میں پیش کرتا ہوں اختصار کے ساتھ, اس کے بعد سلام کے ساتھ پیش کرتا ہوں. کربلا پرستار نہیں مر سکتے, کربلا پرستار نہیں مر سکتے, موت سے شہ کے آزادار نہیں مر سکتے, موت سے شہ کے آزادار نہیں مر سکتے. Yeah.
एक और इंतहा पसंद के काफी होने वाला समाज के आदेश करता हूँ। हम इंतहा पसंद के कायल नहीं मगर हम इंतहा पसंद के कायल नहीं मगर بس حد یہ سخن یہ
salam.